قصہِ شوق کا عنوان رسول عربی، قصہِ شوق کا عنوان رسول عربی، میری حسرت میرا ارمان رسول عربی، میری حسرت میرا ارمان رسول عربی، ساحل آن لائن کچھ الگ آپ کی ہے شان رسول عربی، کچھ الگ آپ کی ہے شان رسول عربی، آپ خالق کی ہے پہچان رسول عربی، آپ خالق کی ہے پہچان رسول عربی، قصہ و شوق کا عنوان رسول عربی، آپ کا اس کے سوا اور تعارف کیا ہو، آپ کا اس کے سوا اور تعارف کیا ہو، آپ ہے ہو بہ قرآن رسول عربی، آپ ہے ہو بہ قرآن رسول عربی، عظمت آدم خاکی پہ فلک ہے نازا، ساحل آن لائن ایکسکلوسیو، عظمت آدم خاکی پہ فلک ہے نازا، مرحبا عرش کے مہمان رسول عربی، مرحبا عرش کے مہمان رسول عربی، خنجر و تیر کی برسات میں تیغو تم صد ہے، شجاعت کی عجب شان رسول عربی، ہے شجاعت کی شجاعت کی عجب شان رسول عربی، اب اسی دین سے بیگانہ ملت صد ہے، اب اسی دین سے بیگانہ ملت صد ہے، جس کی خاطر تھے پریشان رسول عربی، جس کی خاطر تھے پریشان رسول عربی، قصہ شوق کا عنوان رسول عربی، میری حسرت میرا ارمان رسول عربی، کس لیے غیر کا اشرف کو تصور آئے، کس لیے غیر کا اشرف کو تصور آئے، خانہ دل مہمان رسول عربی، خانہ دل میں مہمان رسول عربی، قصہ شوق کا عنوان رسول عربی، میری حسرت میرا ارمان رسول عربی، قصہ شوق کا عنوان رسول عربی۔